बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुर्रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है पता नहीं दो छुट्टियां जैसे हम मनाते हैं, बाकी लोग भी इस तरह छुट्टियां इतनी मनाते हैं या नहीं मनाते हैं, नहीं मनाते होंगे छुट्टी इतने फ्रेश होते हैं या नहीं होते जितने मैं कम से कम आज फील कर रहा हूँ। मैं भी फ्रेश होती हूँ, बट अक्सर ऐसे होता है कि मंडे को ऑफिस आने का दिल नहीं कर रहा होता। मतलब मंडे जो पहला बीइंग द फर्स्ट डे ऑफ द वीक, वो थोड़ा सा खुद को जरा लेकिन फिर भी एक फ्रेशनेस भी होती है, एक एनर्जी लेवल भी बढ़ा हुआ होता है। अब हरमीत का पता नहीं क्या हाल है, हरमीत की तरफ चलते हैं। हेलो हरमीत, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सर। कैसे हैं आप दोनों? आप दोनों तो बिल्कुल फ्रेश हैं। आपका मौसम औसम है, होना बनता है, 2 दिन का रेस्ट मिल जाता है अब दोनों को। तो फिर भी थोड़ा बहुत काम करना पड़ता है, कभी इधर उधर। तो वैसे संडे की एक दिन की छुट्टी भी काफी होती है सर रेस्ट के लिए। हाँ, ये तो बात बिल्कुल ठीक है। आपका मौसम वहाँ का औसम है कि नहीं औसम? सर मौसम में दोबारा तब्दीली आ गई और गर्मी हो गई है दोबारा। गर्मी लाहौर में भी बहुत है। मतलब कल परसों तो बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी थी। पिछले कुछ दिनों में मौसम थोड़ा बेहतर हो चुका था, बारिशें वगैरह हुई, लेकिन अब फिर वही वाला आंसर जो है हम मौसम में दोबारा देख रहे हैं। बट एनीवेज, हम वक्त जो है वो ज़ाया किए बगैर आज का रनडाउन शेयर करेंगे। बट उससे पहले थोड़ी सी कोविड की सिचुएशन को डिस्कस कर लें। चौथी लहर जब आई तो सब बहुत ज़्यादा स्कैर्ड थे और एकदम पॉजिटिव केसेस की शरह में भी बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। बट अब आहिस्ता आहिस्ता हम कमी देख रहे हैं। कोविड का जो जोर है कोरोना का, वो टूटता चला जा रहा है। सिवाय लाहौर के, लाहौर की शरह अभी भी 9% के करीब है, लेकिन बाकी मुल्क में शरह 4% से नीचे गिर गई है। तो लाहौर वालों को थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए। और उसके साथ डेंगी बहुत ज्यादा हो गया, डेंगी के केसेस बहुत ज्यादा होने लग गए हैं, तो इसके बारे में भी एहतियात करें। अपने कहीं पानी ना खड़ा होने दें, और गमलों में अपने वो जो सूरज के ढक्कन होते हैं उनके पानी, वो छोटे छोटे कप बन जाते हैं, उसके अंदर पानी, तो कहीं टाइलों में पुराने घरों के कहीं भी पानी ना खड़ा होना दें। बिल्कुल। और इस हवाले से अगर हम देखें तो अभी तक हुकूमती इंतजामात हमें कोई नहीं नजर आ रहे, सो हमें आज खुद अपने लिए प्रिपरेशंस जो हैं वो करनी पड़ेंगी। तो इसके लिए डेंगी स्प्रेज जो कि मुख्तलिफ कंपनीज भी प्रोवाइड कर रही होती हैं, तो इस तरह के स्प्रेज जो हैं वो अपने घरों में लाजमी कराएं, घरों की सराउंडिंग्स में लाजमी करवाएं, ताकि मैक्सिमम खुद को आप लोग महफूज बना सकें। बट एनीवेज, आज का रनडाउन आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले पब्लिक का डेली डोज, उसके बाद आज वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जा रहा है, इम्पोर्टेंस क्या है, और पाकिस्तान में जो टूरिज्म है इसको क्या क्या चैलेंजेस दरपेश हैं, इस पर आज हम शो में तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे और हुकूमत कराची के शहरियों को सर बेहतरीन ट्रांसपोर्ट सिस्टम देने के लिए कोशां है। सो इसके लिए मुख्तलिफ इकदाम किए जा रहे हैं। आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो कराची के एक रोजा दौरे पर जा रहे हैं और कराची सर्कुलर रेलवे का इफ्तिताह करेंगे, संगे बुनियाद रखेंगे। सो इस पर हम तफसीलन शो में डिस्कशन भी करेंगे। फिर आज हम थोड़ी मोटिवेशनल एस्पेक्ट से भी बात करेंगे। हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा फेज़ आता है जब वो बहुत ज़्यादा हार्ट अपना लूज कर जाता है, बहुत ज़्यादा डाउन फील कर जाता है। सो इस तरह के जब मौके आपकी लाइफ में आते हैं, सो खुद को एनर्जाइज रखने का, बूस्ट अप रखने का, और अपना जो एनर्जी लेवल है, मोटिवेशनल लेवल है, उसको अप रखने का क्या तरीका हो सकता है, इस पर भी आज हम डिस्कशन करेंगे। मोटिवेशनल स्पीकर हमें शो में ज्वाइन करेंगे। और आखिर में अफगानिस्तान की सिचुएशन को हम डिस्कस करेंगे। तालिबान की जानिब से ओवरऑल पूरी दुनिया से कहा गया है कि बैनुल अक़वामी परवाज़ें, उनका जो सिलसिला है वो अफगानिस्तान में दोबारा से स्टार्ट किया जाए, और साथ ही साथ और भी मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स हैं, उनको भी आज हम शो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पब्लिक का डेली डोज, और सबसे पहले हमारे पास खबर ये, एक हमारे सियासतदान जो हैं वो प्रेडिक्शंस के हवाले से बड़े मशहूर हैं। कौन है सर वो? जो सिंध से उनका ताल्लुक है। नहीं, अच्छा, फिर दो हैं। हाँ, दो हैं, एक शेख रशीद है, दूसरा मजदूर वसान है। एक पिंडी का है और एक सिंध का है। यस, मैं पिंडी वाले साहब की बात कर रही हूँ जो हरमीत के हमसाए हैं। हाँ, मतलब ये है कि पिंडी वाले भी हैं और मजदूर वसान भी हैं, सिंध से जिनका ताल्लुक है। हाँ, हरमीत कहें। हाँ जी, मैं वही कह रहा हूँ कि हमारे शेख साहब की बात हो रही है भैया, तो उसकी काफ़ी खबरें जो है बड़ी रियलिटी पर मबनी होती है, और जहाँ से उनको मिलती है तो काफ़ी तस्दीक शुदा होती है।
لیکن ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں سندھ کے حوالے سے تو وہ بھی بڑی کمال کی ہوتی ہیں. بالکل بالکل. بٹ اینی ویز شیخ رشید صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ راول پنڈی کا علاقہ ہے فتح جنگ, جہاں پہ انہوں نے ایک اپنا فارم ہاؤس قائم کر رکھا ہے اور اس کو انہوں نے فریڈم ہاؤس کا نام دیا ہے. گزشتہ روز شیخ رشید احمد صاحب کی ایک ویڈیو اور پکچر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی, ٹویٹر پر ایکچولی انہوں نے خود ہی شیئر کی, جس میں وہ فشنگ کرتے فریڈم ہاؤس میں دکھائی دے رہے ہیں, ساتھ ساتھ سگار بھی سلگا رہے تھے. سو اس طریقے سے وہ اپنی چھٹی انجوائے کر رہے تھے, جس طرح سے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ پتہ نہیں باقی لوگ بھی ہماری طرح چھٹی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں یا نہیں. سو ہمارے پولیٹیشنز تو سیلیبریٹ کرتے ہیں, یہ ہم پکچر دیکھ کے اس بات کا آئیڈیا کر سکتے ہیں. تو اچھی بات ہے, چھٹی والے دن کو اچھے طریقے سے گزارنا چاہیے. تنہائی کا بھی شکار ہوتے ہوں گے چونکہ شادی انہوں نے کی نہیں ہے, اور کوئی دوست یار ہوں تو ہوں جن سے وہ بیٹھ کے بات کر لیں, لیکن ادروائز اتنے قریبی کو ان کا ہے نہیں, اکیلے ہی بیٹھے ہوئے ہیں. اور فشنگ ویسے جو ہے نا اس طرح سے وہ ہے بھی اکیلے بندے کا کام. اچھا, آپ کتاب لے کے بیٹھ جائیں, آپ اپنی ڈور جو ہے وہ پھینک دیں, جب وہ ہلے تو تب اس کو کر لیں. ادروائز لوگ تو سو بھی جاتے ہیں بیچ میں کئی جو شوقیہ فشنگ کرنے والے ہیں جھیلوں میں. یہ ان فشنگ کی بات نہیں ہم کر رہے ہیں جو نیٹ ڈال کے اور بڑے پیمانے پہ کی جاتی ہے. تو شیخ صاحب انجوائے کر رہے ہیں, شیخ صاحب کو انجوائے کرنا چاہیے, دن ہی ہے ان کے انجوائے کرنے کا, اور کون انجوائے کرے گا, وہ نہیں کریں گے. یس, واقعی ان کے دن ہیں انجوائے کرنے کے. مطلب اس بات کے بہت مختلف ایسپیکٹس نکل سکتے ہیں, بٹ ہم اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے جناب. آئس لینڈ 50% سے زائد خواتین ارکان پارلیمنٹ والا پہلا یورپی ملک بن گیا ہے. یہاں پر انتخابات ہوئے. آئس لینڈ میں 63 نشستوں پر انتخابات کا مارکا سجا, جس میں سے 33 نشستیں خواتین نے اپنے نام کی. سو اس چیز کو اوور آل تو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے, اور کوئی بھی ابھی تک یورپی ملک ایسا نہیں جہاں پر خواتین کو اتنی بڑی تعداد میں نمائندگی حاصل ہو. اگر ہم سویڈن کی بات کریں تو وہاں پر 47% کے قریب خواتین پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, بٹ اس بار آئس لینڈ جو ہے یہ ایسا پہلا ملک بنا ہے جو جہاں پر خواتین کی تعداد بہت زیادہ ہے پارلیمنٹ میں. سو اس کو میرے خیال میں اپریشیٹ ہی کرنا چاہیے. خواتین کو مختلف حکومتی عہدوں پر نمائندگی حاصل ہونی چاہیے, اور اکثریتی تعداد کے حوالے سے بھی نمائندگی حاصل ہونی چاہیے. پچھلی بار بھی جب ان کے الیکشن ہوئے تھے نا تو ایک بڑی تعداد میں خواتین تھی, اس وقت شاید 50% نہیں ہوگی, اس سے کچھ کم ہوگی. تو اس بنیاد کے اوپر بھی بہت ان کی اپریسیشن ہوئی تھی, بہت تعریف ہوئی تھی. تو اب بھی یہ ہے, میرا خیال یہ ہے کہ ان کی پرائم منسٹر بھی جو ہے وہ بھی شاید ایک خاتون ہے, تو اس حوالے سے بھی ان کو بہت تعریف کی جاتی ہے. ان کے منسٹر بہت ساری خواتین ہیں. تو اب اس کے لیے بات یہ ہے کہ شروع سے آپ ایکول اپورچونٹی اپنے لوگوں کو دیں, تعلیم میں خواتین برابر کا ایک حصے دار بنے, ان کو بنایا جائے, وہ تعلیمی قابلیت میں آگے آئیں. ہمارے بہت سے شعبے ایسے ہیں جس میں واقعی اب خواتین آگے آ گئی ہیں, لیکن ابھی بھی بہت سے شعبے ایسے ہیں جس میں ان کی ضرورت ہے, پرائمری لیول سے ان کو اوپر اٹھانے کی ضرورت ہے. وہ تمام علاقے جہاں پہ میں پہلے بھی بات کر رہا تھا کہ ہوتا یہ ہے کہ گھر میں 5-6 اگر بچے ہیں تو مرد بچوں کو تو وہ اعلیٰ تعلیم دلوا دیتے ہیں, بچیوں کو چھوٹی موٹی تعلیم دلوا کے. یہ پاکستان کا زیادہ مسئلہ ہے. پاکستان یا اگر ہم تھوڑا بہت انڈیا کو بھی ڈسکس کریں, ویسے وہاں کا لٹریسی ریٹ اب بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. بٹ آج صبح اتفاقاً میں ایک کوٹ پڑھی تھی, اس میں یہ تھا کہ ہم پوری زندگی خواتین کو امپاورمنٹ کی, ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں, بٹ جب بھی کوئی خاتون امپاورڈ ہو جاتی ہے سو ہمارے مرد ایسے ہیں کہ ان کو پھر ایک ایسی خاتون جو کہ اتنی امپاورڈ ہو اس کے ساتھ پھر رہنا آتا نہیں ہے, اور وہ خود کو ایک ایک وہ ان کا کمپلیکسز بھی ان کے اندر آ جاتے ہیں. سو ہمارے یہاں پر اس طرح کی بہت ایشوز ہیں. میرے خیال میں یہ والے ایشوز جو ہیں پاکستان کے ایشوز ہیں, مغربی ممالک کے یہ ایشوز. پوری سوسائٹی ایک ٹرانسفارم ہوتی ہے نا, تو جب یہ ایسا ہوگا پاکستان میں بھی تو ٹرانسفارم بھی ہو جائیں گے. اب ساروں کے بارے میں تو نہیں, لیکن ایک مڈل کلاس سے لوور مڈل کلاس میں اگر ایسی کوئی صورتحال ہوگی تو وہاں یہاں پہ یقیناً یہ ہوگا کہ امپاورمنٹ خواتین کی جو ہے وہ ذرا برا سمجھی جائے گی. لیکن مڈل کلاس, اپر کلاس وہاں پہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہرمیت سے بھی ذرا کامنٹ لے لیں. جی ہرمیت, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل روز صاحب, اگر ہم دیکھیں جہاں پہ اگر آپ نے ایک مضبوط جمہوریت اور مستحکم جمہوریت دیکھنی ہے تو وہاں پہ آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ خواتین کی جو تعداد ہے وہ کتنے فیصد اپنے جو فیصلے ہیں وہ آزادانہ طور پر اپنے فیصلے کرتی ہیں, وہ اداروں میں کس طرح اپنا کردار ادا کرتی ہے. تو آئس لینڈ کی جس طرح مثال آپ لوگ دے رہے ہیں کمال کی ہے بھائی. اور یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ایک لڑکھڑاتی جمہوریت ہے, چلو اللہ بہتر کرے کہ جمہوریت تو آئی ہے, لیکن جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں جو مختلف اداروں میں ہماری خواتین اب آ رہی ہیں پڑھ لکھ کر, چاہے پارلیمان میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ بھی ان کی نمائندگی, سینیٹ میں بھی ہے,
پھر ساتھ ساتھ ہم مختلف اداروں میں دیکھتے ہیں, تو ایک اچھی بات ہے. ہماری جو ایک یہ جو ملک کی روش ہے, جمہوری روش جو ہے یہ بھی آپ کا بالکل ٹھیک ہو گیا. کہ اس طرح جو تعداد ہے ہر ادارے میں خواتین کی بڑھتی جائے, اور ان کی جو نمائندگی, ان کے جو مسائل ہیں ان کا حل بھی خواتین نکالے. پھر ٹھیک, بالکل ٹھیک, آپ کا موقف بھی آ گیا اور آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور اگلی سٹوری آج کی ہمارے پاس یہ ہے کہ اداکار عمر شریف کو امریکہ لے جانے کے لیے ایئر ایمبولینس آج 11 بجے کراچی ایئرپورٹ پر پہنچے گی. اور یہ جو ایئر ایمبولینس ہے یہ 3 مختلف کنٹریز میں ری فیولنگ کے لیے سٹے بھی کرے گی. بٹ عمر شریف کے اہل خانہ جن کے پاس ان 3 ممالک کا ویزا نہیں تھا, سٹے ویزا نہیں ہے, سو لہٰذا یہ علیحدہ پرواز پر امریکہ کے لیے روانہ ہوں گے. اور روانہ ہونے والوں میں ان کی پہلی بیوی اور ساتھ ساتھ 2 بیٹے جواد عمر اور فواد عمر شامل ہیں. عمر شریف کو 3 مختلف ممالک میں سٹے کے بعد ایئر ایمبولینس کے ذریعے جارج واشنگٹن یونیورسٹی اسپتال پہنچایا جائے گا. سو فائنلی یہ دن آپ پہنچا ہے, اور ہماری دعائیں لیجنڈ عمر شریف صاحب کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر عطا کرے. اور اگر یہ اتنا طویل سفر کر کے امریکہ جا رہے ہیں سو سفر جو ہے وہ ان کے لیے وسیلہ ظفر بھی ثابت ہو. آمین. بہت ہی بڑے اداکار ہے, بہت بڑے کمیڈین ہے. بڑا حکومت کا, وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو, دونوں کا مستحسن ایک ایسا قدم ہے کہ جس کی تعریف کی جائے جتنی بھی کم ہے. تو ان کو جانا ہے, 3 سٹاپ اوور ان کے ہونے ہیں جہاں پہ ری فیولنگ ہونی ہے جہاز کی, اور اس میں ایک آئس لینڈ بھی ہے جہاں پہ انہوں نے امریکہ جانے سے پہلے رکنا ہے. ہم نے تھوڑی دیر پہلے آئس لینڈ کر رہے تھے, تو آئس لینڈ سے پھر مطلب وہ آخری تقریباً سٹاپ آ جاتا ہے یورپ کا, جہاں سے پھر امریکہ کے لیے وہ فلائٹس جو ہے وہ چلتی ہیں. تو وہاں پہ ری فیولنگ کے بعد انہوں نے جانا ہے آگے. اور اللہ کرے کہ جارج واشنگٹن, جیسے میں نے بتایا, بہت بڑی یونیورسٹی ہے. میں جب پڑھتا تھا وہاں پہ تو میرا چھوٹا بھائی جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں پڑھتا تھا. میں نے بتایا بھی تھا کہ میرے اپنے والد کا ہارٹ کا آپریشن ہوا تھا جارج واشنگٹن یونیورسٹی ہاسپٹل میں. بہت شاندار یونیورسٹی ہاسپٹل ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں کل میں اس سے صحتیاب ہو کے انشاءاللہ اور ہماری دعائیں, پوری قوم کی دعائیں, اور انٹرنیشنلی ان کے بہت سارے فینز ہیں, ان سب کی دعائیں جو ہیں وہ عمر شریف صاحب کے ساتھ ہیں. اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں, اور اگلی سٹوری ہمارے پاس یہ ہے کہ جناب ٹیکنالوجی میں جدت جو ہے وہ مختلف انداز سے لائی جاتی ہے, اور اس کے لیے مختلف اقدامات بھی کیے جاتے ہیں, تجربات بھی کیے جاتے ہیں. آئی فون ایک ایسا بہت جلد فون متعارف کروائے گا جس میں کسی بھی اگر انسان میں ڈپریشن ہوگا, سٹریس ہوگا, انزائٹی ہوگا, سو وہ فوری طور پر جو آئی فون ہے اس میں کچھ فیچرز ایسے ہوں گے جو فوری طور پر ڈیٹیکٹ کر لیں گے کہ بندے کو مسئلہ کیا ہے. اس حوالے سے کولیبوریشن بھی جاری ہے. ایپل نے یونیورسٹی آف کیلیفورنیا لاس اینجلس کے ساتھ اس میں کولیبوریشن کی ہے, اور مختلف تجربات بھی کیے جا رہے ہیں. اور بیسیکلی یہ جو آئی فون ہے وہ کسی بھی انسان کے فیس کی ڈیٹیکشن کرے گا, اس کی وائس ڈیٹیکشن کرے گا, اس کی نیند کے پیٹرن کو دیکھے گا, اس کی ریگولر ہارٹ بیٹس ہیں یا نہیں. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بتائے گا کہ یہ بندہ ڈپریشن کا شکار ہے یا نہیں ہے. اور اس حوالے سے جو اس کے تجربات ہیں وہ نیکسٹ ایئر سے سٹارٹ بھی کر دیے جائیں گے. اس میں بہت سے فیچرز ایسے ہیں جس کے بارے میں آپ نے نیند کے پیٹرن کی بات کی ہے, سانس کی بات کی ہے, ہارٹ بیٹ کی بات کی ہے, جو ایپل واچ میں پہلے تھے. بالکل ایپل واچ میں اس طرح کے کئی فیچرز ہیں جو نیند کے پیٹرن کو بھی دیکھتے رہے. سکیزین ردم اس کا جو ہے وہ کتنا ہے اس کے بارے میں اس کو مانیٹر کر کے بلڈ پریشر کو, ہارٹ بیٹ کو, وہ اس کو بتاتے رہتے تھے. لیکن اب آئی فون میں آ جائے گا یہ سارے فیچر, اور اس سے بھی ایڈوانس لیول پہ. تو ایک طرح سے دیکھا جائے تو ڈر بھی لگتا ہے, جو ہم نے پہلے بات کی تھی ایک دفعہ پروگرام میں اپنے, کہ انسان کی پرائیویسی جو ہے نا وہ ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ آپ اگر آپس میں کہیں بیٹھے بات کر رہے ہیں اور آپ نے بات کی ہے جینز کی, تو جناب فوری طور پہ آپ کے فون کے اوپر آپ کو جینز کی اشتہار آنے شروع ہو جائیں گے. بالکل اتنی زیادہ وہ ہو گئی ہے. مطلب واقعی پرائیویسی کا مطلب اس سے obviously بہت زیادہ ہر انسان کی پرائیویسی بہت زیادہ کمپرومائز ہو رہی ہے, بٹ ٹیکنالوجی ہے اور اس میں ایڈوانسمنٹ جو ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں. اینی ویز ہم اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور اگلی سٹوری ہمارے پاس یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں پاکستان کی پہلی نابینا ایمبیسڈر سائمہ سلیم, جنہوں نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے حوالے سے جو پاکستان کا بھرپور موقف ہے وہ پوری دنیا کے سامنے پیش کیا. اس حوالے سے ہم نے ان کی اسپیچ بھی دیکھی, جس انداز میں انہوں نے پوری دنیا کے سامنے موقف پیش کیا وہ کمینڈیبل ہے, اور ان کے اس بیان کے بعد پوری دنیا میں ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. پاکستانی تو اپریشیٹ کر رہے ہیں, بٹ غیر ملکی بھی بہت سے لوگ ہیں
جو ان کی ہمت کی بھی داد دے رہے ہیں, ان کے بولنے کے انداز کی بھی داد دے رہے ہیں, ان کے الفاظ کے چناؤ کی بھی داد دے رہے ہیں, پلس ان کے ساتھ ایک ڈسیبلٹی اٹیچ ہے, پھر بھی وہ اتنے آگے تک پہنچی ہیں. سو ہر کوئی جو ہے ان کو بہت زیادہ سراہ رہا ہے. ان کے پہلی دفعہ کہتے ہیں یونائیٹڈ نیشن میں بریل جو پڑھنے کا نابینا لوگ جو ہے جہاں سے پڑھ کے کرتے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں نا وہ کچھ یوں ہاتھوں سے کر رہی ہیں تو وہ پڑھ رہی ہیں, تو اس سے پڑھ کے انہوں نے اپنی سپیچ جو ہے وہ ڈلیور کی. اور منیر اکرم جو پرماننٹ مندوب ہیں یونائیٹڈ نیشنز میں پاکستان کے, انہوں نے بھی کل ان کی بہت تعریف کی اور انہوں نے بھی اس بات کا اعادہ کیا کہ جیسا پوری دنیا میں تعریف ہو رہی ہے سائمہ سلیم کی, تو اس طرح سے ان کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. بڑا بفٹنگ جواب انہوں نے دیا تھا. انہوں نے ایٹراسٹیز جو ہیں جو کشمیر میں ہندوستانی فوج جس طریقے سے درندگی کے ساتھ سلوک کر رہی ہے کشمیریوں کے ساتھ, وہاں کا ایک جو آبادی کا تناسب ہے اس کو تبدیل ہونے کی بات ہو رہی ہے, تو جو انہوں نے کہا کہ ہندوستان وہ تبدیل کر رہا ہے. انہوں نے 3 لیول کے اوپر بات کی کہ ہندوستان جو ہے وہ جبر کا شکار کر رہا ہے. ایک تو ریاستی جبر ہے, دوسرے پاکستان میں جس طرح کے دھماکے ہوتے ہیں, کلبھشن یادو کا انہوں نے نام دیا اور انہوں نے کہا پاکستان میں جاسوس بھیجتا ہے ہندوستان, تو بڑے مؤثر انداز میں انہوں نے پاکستان کا جو موقف تھا وہ بالکل تمام اس عالمی فورم پر پیش کیا. اور آج کی ڈیلی ڈوز کی ہمارے پاس لاسٹ سٹوری یہ ہے مٹکا بریانی اور چائے کے بعد اب مٹکا پیزا کے چرچے ہیں. یہ مٹکا پیزا ملتا کہاں سے, اس حوالے سے بھی تھوڑا سا ڈسکس کریں گے, بٹ حرمیت کا رخ کریں گے. حرمیت کا بھی اتفاق ہوا مٹکا بریانی مٹکا چائے پینے کا, اب یہ مٹکا پیزا بھی ذرا آپ اس وقت ویژولز میں دیکھ رہے ہوں گے کیسا پیزا ہے یہ. ویسے نارمل ہی ہوتی ہے, لیکن زیادہ بریانی کی آپ نے بات کی تو بریانی بھی بڑی ٹیسٹی ہوتی ہے مٹکا بریانی. آپ پیزے کا ایکسپیرینس میرا کافی بڑا کم ہے, بہت ہی کم ہے, بلکہ میں بہت ہی کم کبھی کبھار کبھی ایسا موقع ملا تو کھا ہی لیتا ہوں, لیکن زیادہ شوق نہیں رکھتا ہوں. مٹکا یہ پیزا آیا تو ٹرائی کریں گے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے, لیکن اگر مٹکا بریانی اور مٹکا چائے کی بات کریں تو اچھا ہے, ٹیسٹ بیٹر ہے. ہاں مجھے بھی مٹکا بریانی کھانے کا اتفاق ہوا, چائے پینے کا بھی اتفاق ہوا, وہ تو اچھے ہوتے ہیں. بٹ اینی ویز یہ پیزا کیسا ہوگا یہ اب obviously جب ٹرائی کریں گے تو اس کے بعد ہی پتہ لگے گا. بہرحال یہ جو آپ اس وقت مٹکا پیزا دیکھ رہے ہیں یہ بھارت کے ایک بلاگر ہیں, وی لاگر بھی ہیں, فوڈ بلاگر بھی ہیں. انہوں نے اس حوالے سے ایک ویڈیو جو ہے وہ بنائی ہے اور اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا پر شیئر کی, جس میں انہوں نے دکھایا کہ یہ جو مٹکا پیزا ہے یہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے انڈیا میں, اور بہت سے لوگ اس کو کھا رہے ہیں, ٹرائی بھی کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ یہ مٹکا پیزا جو ہے اس میں ڈو نہیں ہے پیزا کی. سو اس حوالے سے مختلف لوگوں کی مختلف اوپینین ہے کہ یہ کیسا پیزا ہوا جس کے نیچے ڈو ہی نہیں ہے, بٹ اس میں باقی جو انگریڈینٹس ہیں پیزا کے حوالے سے وہ بھرپور ہیں. مطلب یہ ٹرائی کیا جائے گا نیچے وہ جو ہوتا ہے کرسٹ ہوتا ہے, تھن کرسٹ ہو یا موٹا کرسٹ ہو, آٹے کا جو بنا ہے یا میدے کا بنا ہے وہ نہیں ہے. اس کے علاوہ جو اوپر لگے ہوتے ہیں سارے انگریڈینٹس, اس میں چیز خاص طور پہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اگر 2-3 طرح کا چیز اس میں ہوگا اور باقی لوازمات ہوں گے, مزہ تو بڑا ہوگا اس کا بھی, لیکن حیران کن یہی ہے کہ ڈو کے بغیر, ڈو ظاہر مٹکے کے اندر ہو نہیں سکتا, وہ اس کے بغیر کیسے, مطلب وہ بعض لوگ کہیں گے مشکل ہے اس میں کرنا, لیکن ہاں کسی شوق رکھنے والوں کے لیے آسان طریقہ ہے بھیا, آپ تندور کی روٹی سے گزارا کر لیں باجی. بٹ اینی ویز جناب یہ تو تھا پبلک کا اس کا بھی الگ ٹیسٹ ہوگا, پھر بالکل الگ ٹیسٹ تو ہوگا, اور یہ جب ہم ٹرائی کریں گے پاکستان میں انٹروڈیوس کروائی جائے گی تبھی پتہ لگے گا جناب کس کا ٹیسٹ کیسا ہے. ابھی تک ہم نے ٹیسٹ نہیں کیا, بٹ اینی ویز مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں جب کوئی بھی ویڈیو اس طرح سے وائرل ہو جاتی ہے اور مختلف جو چیزیں ہیں مختلف ریسیپیز کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر ہوتی ہیں, تو پھر آہستہ آہستہ پاکستان میں بھی ان کا رجحان جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. سو ناؤ وی ول ویٹ کہ یہ پاکستان میں کب آتا ہے. بٹ اینی ویز جناب یہ تو تھا پبلک کا ڈیلی ڈوز. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ویورز, آج پاکستان سمیت پوری دنیا میں سیاحت کا دن منایا جا رہا ہے, اور اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ سیاحت کا فروغ کیا جا سکے اور مختلف ٹورسٹ اسپاٹس ان کو دریافت کیا جا سکے, ان کو ایکسپلور کیا جا سکے, اور جو ٹورسٹ مختلف مقامات پر جاتے ہیں ان کی سیفٹی کو بھی میک شور کیا جا سکے. بیسیکلی ٹورزم کو پروموٹ کرنا اس دن کو منانے کا مقصد ہے. پاکستان کو اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر بہت خوبصورت
मकामात मौजूद हैं। नॉर्दर्न एरियाज़ को देख लें, कुदरती हुस्न से माला माल है और यहाँ पर पाकिस्तानी तो यहाँ पर ट्रैवल करते ही हैं, बट इंटरनेशनल बहुत से टूरिस्ट आते हैं और पाकिस्तान को एक्सप्लोर करते हैं। आज इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं टूर ऑपरेटर हैं चौधरी अनीस इकबाल साहब, और साथ साथ इनकी मिसेस हैं, फॉरेन टूरिस्ट हैं मिसेस शहला हमें शो में ज्वाइन करेंगे। अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। शहला का तो एक साथ साथ आपको ये भी बताएं कि 15 साल पहले इनको अनीस साहब मिले आज़रबाईजान में, जी। वहाँ पर ही मिले और फिर वहाँ पर इनकी शादी हो गई, उसके बाद शैला जो थी वो पाकिस्तान आ गई। सो वेलकम टू बोथ ऑफ यू। शैला आप बताएं, अभी तक आपने मोस्ट ऑफ द प्लेसेस जो पाकिस्तान में है वो कवर कर लिए, कैसा लगा पाकिस्तान आपको? माशाल्लाह पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। मैं पहला आया था, पहले मैं आना से पहले पाकिस्तान बता रहा था, हमारा इतना खूबसूरत नहीं पता था। मैं पाकिस्तान आया, इतना ग्रीन, इतना खूबसूरत, खाना बहुत मज़ेदार, यानी पाकिस्तानी फूड, यानी पाकिस्तान वेरी नाइस। अच्छा, आप ये कहना चाह रही हैं कि शादी से पहले भी आप पाकिस्तान बहुत दफ़ा विजिट कर चुके हैं? नो उसका नहीं विजिट, लेकिन मैं पता था ये टीवी में देख रहा था, इतना खूबसूरत नहीं दिखा रहा था। फिर मैं आया, मैं हैरान हो गया कि ये स्विट्ज़रलैंड से खूबसूरत है माशाल्लाह। स्विट्ज़रलैंड से ज़्यादा पाकिस्तान खूबसूरत है। आप बताएं किस तरह से आपने इनको ये उर्दू सिखाई है, मतलब 15 साल लॉन्ग टाइम, और फिर मुझे तो लगता है आप खुद भी मतलब मुख्तलिफ कंट्रीज एक्सप्लोर कर रहे होंगे, उस दौरान आपकी मुलाकात शैला साहिबा से हुई होगी, ऐसा ही? हाँ जी, मैं अपने बिजनेस के सिलसिले में काफ़ी दुनिया मैंने घूमी है, तो बस अल्लाह ताला को यहाँ मंजूर था तो अल्लाह ताला ने एक वसीला बना दिया। बात सुनने के बाद हर कोई आज़रबाईजान रहा हो, जो देखने वाला है वो कहे चलो आज़रबाईजान चलते हैं। मेरी आज़रबाईजान के लोग बड़े मेहमान नवाज, बहुत अच्छे हैं। बेसिकली ये टर्किश लोग हैं जी, और ये टर्किश में बात, इनकी ज़ुबान जो है वो टर्किश है, तो मैं चूँकि टर्किश बोल लेता हूँ काफ़ी अरसे से, तो जो ज़ुबान का था ना, मेरी ज़ुबान जो टर्किश में लैंग्वेज सीखी हुई थी उसकी वजह से। अच्छा चौधरी साहब, ये मामला हो गया। जी आपने प्रपोज किया शैला जी को या उन्होंने किया? और वैसे अगर आपने प्रपोज किया तो कैसे, अज़रबैजान लैंग्वेज में कैसे प्रपोज करते हैं? ये टर्किश में असल में इनकी, जो मैं पहले कहा कि द लैंग्वेज इज सेम, टर्किश एंड अज़रबैजान ऑलमोस्ट सेम, लाइक 95% सेम है। ये सिर्फ थोड़ा सा लहजे में फ़र्क है। तो उसमें कहते हैं जी सैनी सैवीर। मतलब इससे क्या? मतलब इसका ये है कि मैं आपको पसंद करता हूँ। अच्छा, ठीक है जी। प्रपोज किसने किया? ऑब्वियसली आपने किया होगा। ज़ाहिर है जी, मैं नहीं करना होता है। और फिर रिस्पॉन्स मैं नहीं करना होता है। मर्दों नहीं करना होता है, मेरी आदत है। ठीक है, जरा आप बताइए ना कि यहाँ पे कौन अच्छा, वैसे मैं रऊज़ा जी रऊज़ा में एक वाक़या मैं भी शेयर करता हूँ। मैं एक मलेशिया में था, तो एक चाइनीज़ को मैंने पूछा कि अगर हम आपको कहें कि आप हमें पसंद है तो इसमें कैसे कहेंगे आपकी लैंग्वेज में? तो उसने कहा कि भाई ओ आईनी। तो मैंने कहा तो बड़ा मुश्किल है। फिर मैंने कहा चलो भैया ऐसे कर लेते कि वो आईनी को नाक में कह देते कि ओ आईनी। तो फिर उसने कहा भैया ऐसे ही है, बड़ा आसान है। तो कुछ जुबान है, कुछ टच ऐसा होता है कि वो बड़ा मजे का होता है भाई। हाँ बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं। वैसे वो मशहूर है फारसी में कि ज़बान यार मन तुर्की नमी दानम, कि मेरे महबूब की ज़बान जो है वो तुर्की थी और मुझे तुर्की आती नहीं थी, तो किस्सा ख़त्म हो गया। यहाँ पे ये है कि तुर्की आती है जो ज़बान, लिहाजा किस्सा शुरू हो गया। अच्छा, कौन सा इलाका ज़्यादा खूबसूरत लगा आपको पाकिस्तान? मेरा ऊपर कश्मीर तरफ। अच्छा, और सफर मालुक तो मेरा ख्याल कलान नारान पाया सिरीपारा उस जगह मेरा बहुत पसंद है। इंशाल्लाह दोबारा हम मुसफराबाद जा रही हूँ मेरा ख्याल। और मैं कितना वैसे ट्रेवल कर लेती हैं, मतलब कितना फ्रीक्वेंट आप ट्रेवल करती हैं? हर ज्यादा, बहुत ज्यादा। कितने आप लोग ट्रिप्स वगैरह प्लान कर लेते हैं? बस ये कोई शौक है आपको? 2-4 महीनों का काम है जी। मेरा तो बिजनेस है ना, प्लान किया साथ खुद भी चलेगा। इन्होंने बाहर से भी लोगों को टूरिस्ट के जिनके जो अजीज हैं, रिश्तेदार हैं, उनको भी इन्हें दावत दी पाकिस्तान की। उनको दावत भी दी, साथ साथ आपका बिजनेस भी प्रमोट हुआ। वो लोगों को लेकर आई यहाँ पे। इवन हम लोग थाईलैंड गए तो वहाँ कुछ फैमिलीज के साथ हमारा अच्छा ताल्लुक बन गया, तो उनको भी हम पाकिस्तान लेकर आए।
उनको सारा ये नॉर्दर्न एरिया हमने विजिट करवाए। मलेशिया से भी मेहमान, मलेशिया से हमारा ग्रुप आए वहाँ से। पाकिस्तानी लोग आपको कैसे लगे? माशाल्लाह बहुत अच्छा। मैं यहाँ पे उदास नहीं हो रहा, बिल्कुल herkes मैं सवाल दे रहा कि उदास नहीं हो रहा। मैं बादा नो हमारा जैसे यानी हमारा से भी ज़्यादा मेहमान पसंद है, इसलिए मैं यानी बड़ा खुश। अच्छा, आपने पाकिस्तान घूमे, कौन से खाने आपको पसंद है? यूजुअली पाकिस्तान के खाने तो स्पाइसी होते हैं। हाँ हाँ। अभी मैं अज़रबैजान जा रही हूँ, मैं बादा मामा खाना मज़ेदार नहीं है, उन्होंने स्पाइसी थोड़ा सा डाला, यानी मैं अभी पाकिस्तानी खाना आदत हो गया। कौन से खाने पसंद है पाकिस्तान? मेरे हलीम बहुत पसंद है, निहारी, बिरयानी, पूरा यानी खाना मेरा पसंद। अच्छा, कोई सिमिलैरिटी है पाकिस्तानी खानों में और अज़रबैजान के खानों में? कोई गोरमा वहाँ पे भी बनता है? हाँ, या वहाँ पे बिरयानी जैसे, लेकिन मिर्च नहीं है। ठीक है। और थोड़ा सा अदरक लहसुन कम हो रहा है, बस सेम चीज। खुद कुकिंग करती हैं आप? यस, कर दिया मैंने। अभी हमने एक टर्किश चैनल के लिए एक पाकिस्तानी फूड के ऊपर एक प्रोग्राम किया था, जो पूरे यूरोप में भी चला, टर्की में भी चला, अज़रबैजान में भी चला। उसमें हमने कोई 7-8 किस्म के पाकिस्तानी खाने इंक्लूडिंग स्वीट डिशेस वो कुक करके अपने किचन में, घर में, तो वो सारी उधर अब चलवाई हैं हमने। ठीक है। अच्छा सर, आपने जिस तरह से आप खुद भी एक टूर ऑपरेटर हैं, मुख्तलिफ टूर्स अरेंज करते हैं, अगर हम पाकिस्तान को देखें तो यहाँ पर कौन से बेहतरीन टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, उनके हवाले से भी बताएं जहाँ पर अब लोगों को जाना चाहिए। जैसे हम सून वैली देखें तो ये एक नया स्पॉट है जो कि दरियाफ्त हुआ और इसको लेकर हुकूमत बहुत सा काम भी कर रही है। तो मज़ीद ऐसे कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पर जाना चाहिए? नारान, काकान, कश्मीर, ये तो बहुत लोग जाते हैं और सबकी नज़रों में है। देखिए, बड़ी बड़ी जगहें ऐसी हैं जो अभी तक अनडिस्कवर्ड है, कुछ जो रिसेंटली डिस्कवर हुई हैं, जैसे जिनका आपने जिक्र किया, सोन वैली को पंजाब गवर्नमेंट बहुत डेवलप कर रही है और वहाँ पर कुछ रिजॉर्ट्स भी बने हैं और काफ़ी काम हो गया उसके ऊपर, लेकिन उसका अभी उतनी पब्लिसिटी नहीं है, लोगों को पता नहीं है कि भी ये जगह भी है। ये हमारे मीडिया को से, हमारे अपने मीडिया से रिक्वेस्ट है कि इन लोगों को हाईलाइट करें। ठीक है जी। इसके अलावा जो जगह आपने पूछी कि कौन सी मज़ीद हो सकती हैं, तो उसमें अभी कश्मीर के अंदर बड़ी जगह डिस्कवर करने वाली हैं। मतलब मैं कल अभी आज सुबह कश्मीर से आ रहा, मैं 4:30 बजे लाहौर पहुँचा, मैं शारदा से चला और मैं जहाँ पे वो सड़क ख़त्म होती है मैं वहाँ तक गया। अब वहाँ पे आगे इतनी ब्यूटी है लेकिन आगे रास्ता ही नहीं है, और मैं जहाँ तक गया वहाँ पे भी सड़क की हालत बहुत बुरी थी। तो ये ऐसी जगह है जिसका मैं खुद ड्राइव करके गया था कल, 2-3 दिन में वहाँ पे था, हमारा ग्रुप जा रहा है वहाँ पे, तो उसके मैं इंतजाम चेक करने के लिए गया था, क्योंकि बड़ा हाई प्रोफाइल ग्रुप जा रहा है हमारा एक, तो उसकी एक एक चीज़ मुझे खाने चेक करने थे, उसके मील्स चेक करने थे, उनकी क्वालिटी चेक करनी थी। ठीक। हरमीत, आपकी तरफ आते हैं, लेकिन जिस तरह से ये पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात का, जगहों का जिक्र कर रहे हैं, तो हमारे पास एक खुसूसी पैकेज है, खुसूसी रिपोर्ट है, पहले अपने नाज़रीन के साथ वो शेयर करते हैं, फिर वापस आके आपका सवाल भी लेते हैं। ये खुसूसी रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। गुड मॉर्निंग पब्लिक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। आज पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में वर्ल्ड टूरिज्म डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और आज हम भी टूरिज्म को लेकर ही शो में बात कर रहे हैं। ब्रेक पर जाने से पहले भी हम इस मौजू पर डिस्कशन कर रहे थे और हरमीत कोई सवाल पूछना चाह रहे थे, तो अभी हरमीत का रुख करते हैं और ये वाला जो सेगमेंट है वो हरमीत के सवाल से ही इसका आगाज़ करते हैं। जी हरमीत। जी, चौधरी साहब से पूछना चाह रहा हूँ। चौधरी साहब, अगर हम देखें यहाँ पे चाहे बुद्धिस्ट हो, बहुत बड़े स्टॉप पे यहाँ पे हैं, उनकी तारीखी मकामात यहाँ, फिर सिखों की अगर मैं बात करूँ अपनी, तो हमारे लिए तो ये मुतबरक सरजमीन है। फिर अगर मैं हिंदू की बात करूँ तो वहाँ पे कटास राज से बड़े बड़े ऐसे मंदिर हैं, राम का मंदिर है, शिव का मंदिर है। तो क्या आलमी सतह पर, बैनुल-अक़वामी सतह पर हमारे सफारतकार कैसे जो रिलीजियस टूरिज्म है उसको कैसे अट्रैक्ट कर सकते हैं? क्योंकि बहुत बड़ा फायदा, अगर हम रिलीजियस टूरिज्म को ज्यादा प्रमोट करते हैं तो बहुत ज्यादा फायदा पाकिस्तान को पहुंच सकता है। देखिए, ये एक ऐसा सेगमेंट है जिसके ऊपर बहुत कम काम हुआ है। मैंने इसके ऊपर बड़ी सर्च की है और मैंने अभी रिसेंटली ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ने मुझे इन्वाइट किया था टू प्रेजेंट माई सर्च ऑन बुद्धिस्ट टूरिज्म, ये 2 हफ्ते पहले। उसमें हमारी पाकिस्तान एम्बेसी जो थाईलैंड में है
उसने भी रोल प्ले किया था हमारे जो वहाँ चार्ज डी अफेयर्स थे, ही वाज आल्सो होस्ट। तो उसके अंदर मैंने ब्रीफली सारी जो बुद्धिस्ट हेरिटेज है पाकिस्तान के अंदर और हमारी हिस्ट्री है वो मैंने उसके अंदर ब्रीफ की थी उसके अंदर। इसके अलावा मैंने मेरी अभी एक किताब इज़ अबाउट टू कंप्लीट 99% कंप्लीट हो गई है। तो उसमें बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो अभी दुनिया को पता ही नहीं है। मैंने जो इसके ऊपर काम किया है सर, उसके मेरे 2 मकासद थे। एक तो ये कि बाहर से बुद्धिस्ट जो टूरिस्ट है, रिलीजियस टूरिस्ट है, उसको पाकिस्तान लाया जाए। और मैं 1-2 ग्रुप ला भी चुका हूँ, काफ़ी ग्रुप मेरे आ भी चुके हैं। अच्छा, और मैं इसके ऊपर 1990 से काम कर रहा हूँ। ठीक है। और इसके ऊपर जो है दूसरा मकसद मेरा जो है वो ये है कि हमारी जो नई जनरेशन है, दे नो नथिंग अबाउट आवर एशियन हिस्ट्री। उनको पता लगे। अब आपसे मैं पूछूंगा ना ये जो सड़क है जीटी रोड किसने बनाई है, सब लोग कहेंगे ये शेरशाह सूरी ने बनाई है, हालांकि उसने नहीं बनाई हुई, ये उससे बहुत पहले बनी हुई है। तो इसी तरीके से सिखों का जो टूरिज्म, सिख रिलीजियस टूरिज्म है, हम सिर्फ ये जानते हैं, हमारी जो नई नस्ल जो जानती है कि जी चंद गुरुद्वारे हैं, हसन अब्दाल में है, लाहौर में है, ननकाना साहब में है, बल्कि जबकि इनकी एक भरपूर हिस्ट्री है जो कि पंजाब से ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे इनके मुकामात हैं जो विज़िट करने वाले हैं, जो इनकी हिस्ट्री है, बट पीपल नो नथिंग अबाउट इट। मेरा जो इसके बाद जो मेरा काम शुरू होने वाला है वो इसी के ऊपर होने वाला है। पहले मैं इसको कंप्लीट कर रहा हूँ, ठीक है जी, और ये जब इसकी तबात मुकम्मल हो जाएगी तो फिर मैं उसके ऊपर काम जिस तरह से आप बात कर रहे हैं कि अभी तक 2 ग्रुप्स ऐसे थे जिनको आप पाकिस्तान ला चुके हैं, उनको आपने किस तरह से अट्रैक्ट किया, क्या कहा उनसे कि आप पाकिस्तान आए, यहाँ पर बहुत से रिलीजियस टूरिस्ट बिल्कुल ऐसे ही हुआ। ये कि मैंने थाईलैंड गया एक दफ़ा, तो मैंने लोगों से वहाँ पे मुलाकातें की, उनको मैंने बताया कि भी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा बुद्धिस्ट साइट्स हैं। वो लोग कहने लगे यार ये नहीं सब ये क्या बात कर रहे हैं, जो सारा कुछ इंडिया में पाकिस्तान में है ही कुछ नहीं। मैं ये खैर उनको थोड़ा ब्रीफिंग में पाकिस्तान आ गया, देन आई स्टार्ट सेंडिंग देम लिंक्स। मैंने उनको कुछ लिंक्स भिजवाए, तस्वीरें भिजवाई, उसकी सारा बैकग्राउंड बताई उनको। 6 महीने बाद वो राज़ी हो गए पाकिस्तान आने के लिए। मैंने उनके पाकिस्तान एम्बेसी को रिक्वेस्ट करके उनके वीज़े शीज़े करवाई अर्जेंटली 2 दिन के अंदर। आप यकीन करें जब मैं उनको टेक्सला लेके गया तो वहाँ पे एक खातून थी, उन्होंने कहा देखो, उसने अपने बाजू से शर्ट हटाई, कहती देखो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, इतनी कीमती जगह आपके पास, इतनी जगह। कहती ये अगर टेक्सला म्यूजियम जो है, ये जो धर्मा जी का स्टूपा है वहाँ पे, जिसके अंदर महात्मा गौतम बुद्ध की राख दरियाफ्त उसके दांत वहाँ से मिला है, ये अगर थाईलैंड में होता तो हर वक्त यहाँ पे डेली 100 बसें हमारे बाहर खड़ी होती। अच्छा सर, बहुत से लोग हम देखते हैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, उनको मुख्तलिफ जगह जो है वो भी एक्सप्लोर करने का शौक होता है, वो ट्रैवलिंग में ही रहते हैं, उनका एम और पैशन ही होता है। आपको क्या लगता है ऐसे लोगों के अंदर क्या एक चीज़ पाई जाती है जो बाकी लोगों से मुख्तलिफ होती है? हर एक को ट्रैवलिंग का शौक नहीं होता, हर एक को मुख्तलिफ नई नई जगह एक्सप्लोर करने का भी शौक नहीं होता। असल में वैसे तो मैं समझता हूँ कि हर एक बंदे को शौक होता है, लेकिन किसी को बहुत ज्यादा होता है, किसी को कम होता है। क्या पैसा बहुत मैटर करता है? अगर आपके पास इतने वसाइल हैं तो आप ट्रैवल कर सकते हैं। देखिए आई एम इन दिस बिजनेस सिंस 1987, 34 ईयर्स से मैं काम कर रहा हूँ और मैंने दुनिया भर में टूरिज्म में मिला हूँ। मैं एक दफ़ा मलेशिया में था तो एक टूरिस्ट खातून थी वहाँ पे, ऐसी उनसे मेरी मुलाकात, वो कहती मैं 6 महीने से निकली हुई और एज ए टूरिस्ट हूँ। और ये जो टूरिस्ट होता है ना, ये इनको भी बहुत ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करने होते। ये जो असल टूरिस्ट होते हैं ना, ये बहुत 5 स्टार होटल में स्टे करते हैं, ये बिल्कुल लो प्रोफाइल होटल में स्टे करते हैं, इवन ताकि अपना जो पैकेज उसको प्रोलॉन्ग कर लें, अपने जर्नी को प्रोलॉन्ग करें कम से कम पैसों में। इवन मैंने देखा है, मैंने बड़े लाहौर के अंदर मैं कुछ फॉरेन टूरिस्ट से मिला हूँ, यहाँ माल रोड के ऊपर एक गेस्ट हाउस है, $5 पर डे उसका किराया है, और ज्यादातर फॉरेनर वहाँ बैठा रहे होते हैं। किस जमाने में इंटरनेशनल होटल होता था वहाँ? जी हाँ, इंटरनेशनल होटल था, जिसमें इंटरनेशनल होटल में बेपनाह बाहर उनके बाग में भी, वो लॉन में भी वो टेंट लगा के रहते थे, बसें आती थी बिल्कुल। और ये जो बिल क्लिंटन है ना, जो सदर रहे हैं अमेरिका के, ये किसी जमाने में पाकिस्तान आए थे और ये दिल्ली मुस्लिम होटल में अनारकली के अंदर पुराना सा छोटा सा बुरा सा होटल है, उसमें आके ठहरे थे। तो मतलब ये लोग जब निकलते थे ना इस तरीके से। तो अच्छा ये बताइए, मैंने नॉर्दर्न एरियाज बहुत देखे हैं, कुराकोरम हाईवे, किसी ज़माने में कुराकोरम हाईवे के ऊपर
साइकिलिंग करते, बेशुमार टूरिस्ट आया करते थे, वो कमी हो गई है बहुत। बिल्कुल जी। तो वहाँ उसकी वजह से वहाँ पे जितने होटल्स थे वहाँ पे काम था उनका बहुत ज़्यादा। अब मैं तो ये कहता हूँ कि वो जो करीमाबाद में ऊपर बैठ के जो आप चोटियों का नज़ारा करते हैं गुरूब आफ्ताब पे, उसका मंजर शायद कभी नहीं भूलता आपको, तो उसको कैसे पूरा किया जाए फिर? देखिए उसमें ये हुआ कि जब ये रशिया ने अटैक किया ना जी अफ़गानिस्तान के ऊपर, तो ये रास्ता बंद हो गया। वरना अगर आप देखें 79 से पहले ये बहुत बड़ा एक रूट होता था, यूरोप से लोग चलते थे ईरान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, यहाँ से वाघा बॉर्डर क्रॉस करके ऑस्ट्रेलिया तक जाते थे। लंबाई बहुत अरसा तक ये रूट चलता रहा। हमने अपने बचपन के अंदर ये चीज़ें होती हुई देखी हुई हैं। तो अभी मैंने ये देखा है कि इस मौजूदा गवर्नमेंट ने बहुत काम किया है टूरिज़्म के ऊपर। मतलब कि मैं चूँकि इतने सालों से मेरा एक्सपीरियंस है, तो जितना ये गवर्नमेंट काम कर रही है ना, इतना काम होते हुए मैंने पहले कभी नहीं देखा। ख़ास तौर मतलब क्या काम हुआ, क्या चीज़ें मुझे नज़र आई जो मैं बयान करना चाहता हूँ। मिसाल के तौर के ऊपर आप देखें, बहुत से अब आपको फेसबुक के ऊपर ख़वातीन मिलेंगी जो पाकिस्तान को एक्सप्लेन कर रही हैं, पाकिस्तान के टूरिज़्म को प्रमोट कर रही हैं। ये हमने पहले कभी नहीं देखा अपनी ज़िंदगी में। अच्छा, मुझे ना इसकी एक रीज़न ये भी समझ आती है, अगर आज से हम 2-3 साल पहले भी देखें तो इतना ख़वातीन अकेले ट्रैवल नहीं कर सकती थी, यहाँ पर वैसा माहौल नहीं था, सेफ्टी नहीं थी, फिर किसी ना किसी को, फैमिली मेंबर को, मर्द को साथ लेना पड़ता था, फिर वो करती थी। मोस्टली यही रुझान था। बट अब ये देखें कि आप हमारे जो टूर ऑपरेटर्स हैं वो डोमेस्टिक टूर्स बहुत सारे अरेंज करवा रहे हैं। मेरा खुद पिछले कुछ अरसे में इत्तेफाक हुआ है इस तरह के टूर ऑपरेटर्स को के साथ जाने का, तो मैंने देखा कि वो बड़ी ज़बरदस्त फैसिलिटीज़ हैं, इकनॉमिकल हैं, जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, मतलब मुनासिब से होटल्स होते हैं बट वो अच्छा आपको एकोमोडेट करते हैं। तो उस हवाले से जब से ये वाला ट्रेंड आया, और अब आप भी देखेंगे कि कितने डोमेस्टिक टूर्स जो हैं टूर ऑपरेटर लेकर जा रहे हैं, तो इसमें जो खवातीन हैं, जो नाम वाली कंपनीज हैं, उनके साथ जब आप ट्रेवल करते हैं तो वो सिक्योर होता है। आपके साथ भले मर्द हो या ना हो, आप अकेले भी हो तो एक सेफ एनवायरनमेंट में आप ट्रेवल कर सकते हैं। मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी रीज़न है इसकी एक। हाँ देखिए, ये भी रीज़न है। हमारी ये ख्वाहिश है जो कि पाकिस्तान के अंदर ना बहुत से नॉन प्रोफेशनल लोग भी इस कारोबार में आ गए हुए हैं। हमारी हुकूमत से दरख्वास्त है कि सिर्फ लाइसेंस टूर ऑपरेटर्स को काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। अच्छा। ताकि एक तो वो डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी जो है वो डॉक्यूमेंटेड हो। ठीक है ना जी। टैक्स के दायरे में सारा टूरिज्म आए, टैक्स गवर्नमेंट को टैक्स पे हो, फिर लोगों की सिक्योरिटी हो। अगर ठीक है ना जी, सिक्योरिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप नॉन प्रोफेशनल, नॉन लाइसेंस लोगों के साथ टूरिस्ट जाएंगे तो उनकी क्या गारंटी है? बिल्कुल ठीक है, आप बात कर रहे हैं। हरनीत कुछ सवाल पूछना चाह रहे हैं। जी हरनीत जी। अच्छा, मैं शैला जी से पूछना चाह रहा हूँ, जिस तरह उन्होंने फरमाया कि भाई बहुत खूबसूरत जगह है यहाँ पे विजिट के लिए, और स्विट्जरलैंड से ज़्यादा खूबसूरती है यहाँ पे, वैसे कभी कोई गिला किया है कि अगर ये काम साथ में होता तो बड़ा कमाल होता, अगर हुकूमत इस पे ज़्यादा तवज्जो देती तो ज़्यादा विजिटर आते? istiyor daha ne yapabiliriz? Daha yaparken hangisi şeyler iyi değildir burada turizm için? Okey. यहाँ पे यानी पाकिस्तान खूबसूरत है ना, यानी टूरिज्म हम हर कैसे बता रहा, आजा मेरा फ्रेंड, यानी हर कैसे इख्तियार है, इंशाल्लाह तैयार है यानी कि आना के लिए, ठीक है। लेकिन एक मसला है कि यहाँ पे गाइड यानी रहबर गाइड है ना, हाँ ये थोड़ा सा काम है, नहीं मिल रहा। ठीक है। हाँ, और एक और चीज़ है कि यहाँ पे मैं टूरिज्म के लिए यूनिवर्सिटी बनाई जाए। यस, ज़्यादा तलबा होना, यानी वो मैं देखना था आनिसन ऑफिस ने 2-3 लड़का आया था कि मैं क्या सिखाया टूरिज्म बारे में। मैं बहुत खुश हो गया कि माशाल्लाह अभी पाकिस्तान में इंकशाफ ज़्यादा हो रहा है ना, यानी टूरिज्म के लिए ये हो जाएगा अगर पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ टूरिज्म के लिए, इंशाल्लाह वो बहुत आगे चली जाएगी। माशाल्लाह पाकिस्तान पहले से आगे है, लेकिन टूरिज्म शुरू हो जाएगा उस टाइम के बाद मेरा ख्याल पाकिस्तान 1 नंबर हो जाएगा दुनिया में। टूरिज्म में पाकिस्तान 1 नंबर हो जाएगा, मतलब फर्स्ट नंबर पर आ जाएगा अगर यहाँ पर टूरिज्म को लेकर मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जो है वो करवाई जाए। शहला का ये कहना है। शहला ये बताएं, चलें ज़रा टूरिज्म से हटकर भी हम थोड़ी सी आपसे बातें करना चाहेंगे। हमारे तो पाकिस्तानी कल्चर में 15 साल आप भी रही हैं, आपको अंदाज़ा होगा कि सास बहू के झगड़े बहुत मशहूर होते हैं।
تو ذرا آذربائیجان میں بھی بتائیں کہ ذرا وہاں پر کیا سین ہے, کیا سسٹم ہے؟ خواتین جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہیں شادی کے بعد, پھر وہاں پر آبویسلی ہسبینڈ کی ماں, اس کو کتنا پروٹوکول دیا جاتا ہے؟ وہاں پر بھی یہ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں؟ میں ادھر آیا واللہ ہمارا فیملی میں ایسے میں نہیں دیکھنا, یہ فیملی دا ایسے نو یا میرا اطراف میں نہیں دیکھنا. ہمارا بھی نارمل ہے لڑائی نو, لیکن کون سا ناراض ہو رہا ہے ایسے چھوٹا چھوٹا نیو بعد میں فیملی اور فیملی سے یہ فیملی آنا ہے نا, اس لیے ایسے تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا, پھر عادت ہو رہا ہے ایسے. لیکن وہاں پر جس طرح یہاں پاکستان میں دیکھیں تو جو مائیں ہوتی ہیں یعنی جو ساسیں ہوتی ہیں وہ بڑے نخرے وغیرہ دکھا رہی ہوتی ہیں, سو آذربائیجان میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے؟ نو نہیں, وہاں ایسا نہیں ہوتا. بڑی مہربانی صاحب, بہت شکریہ آپ دونوں کا, آپ لائے ہمیں بریک. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے ہم شو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویورز, ہم سب ہیومن بینگز اور ہم سب کی لائف میں کبھی نہ کبھی کچھ ایسے پوائنٹس آتے ہیں جب ہم بالکل ہمت ہار جاتے ہیں. بعض لوگ جب بالکل ڈاؤن ہو جاتے ہیں, آبویسلی اپس اینڈ ڈاؤنز آر پارٹ آف لائف, ہر ایک کی زندگی کا حصہ ہوتے ہیں, بٹ جب کوئی بہت زیادہ ڈپریس اور ڈاؤن ہو جاتا ہے, کچھ لوگ تو بالکل ایکسٹریم لیول پر چلے جاتے ہیں, سوسائڈ کر لیتے ہیں, کچھ لوگ ایک ڈپریشن والے موڈ میں ہی رہتے ہیں, بٹ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس سے باہر نکلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. آبویسلی کچھ لوگ ہم دیکھتے ہیں آج کل تو ویسے ہی اسٹریس اور انزائٹی اور ڈپریشن والا فیکٹر بہت زیادہ ہے, تو لوگ بہت سارے اینٹی ڈپریسنٹس کا بہت استعمال کرتے ہیں, بٹ کچھ لوگ ویسے ہی خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, موٹیویشنل ویڈیوز دیکھتے ہیں, موٹیویشنل اسپیکرز کو سنتے ہیں, کسی کی لائف جرنی کو سنتے ہیں, اور آبویسلی یہ چیز آپ کے انرجی لیولز کو بہت زیادہ اپ کرتی ہیں. پھر ہماری سوسائٹی میں ہمارے ارد گرد بہت سے رؤوف صاحب ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جو پیدائشی طور پر بالکل ٹھیک ہوتے ہیں, بٹ زندگی میں کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ حادثہ ایسا رونما ہوتا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ڈسیبلٹی ان کے ساتھ اٹیچ ہو جاتی ہے. بٹ ایسے لوگوں کی جو جرنی ہوتی ہے وہ دوسروں کو بہت زیادہ موٹیویٹ کرتی ہے, بہت زیادہ اسٹرگلنگ ان کی لائف ہوتی ہے, بٹ دوسروں کے لیے یہ لوگ مشعل راہ بن جاتے ہیں. آج ہمیں شو میں جو مہمان شخصیت جوائن کر رہی ہیں, لیفٹیننٹ کمانڈر ریٹائرڈ شہباز بلوچ ہیں, موٹیویشنل اسپیکر ہیں, فیلنتھراپسٹ ہیں, ٹیڈکس پہ اسپیکر بھی ہیں, اور بہت زبردست کام کر رہے ہیں, بہت زبردست ان کی اچیومنٹس ہیں, اور ان کی سٹوری یہ ہے کہ ان کے ساتھ ان کی زندگی میں کیسا انسیڈنٹ ہوا جس سے انہوں نے اپنی آئی سائٹ جو تھی اس سے محروم ہو گئے. سو شہباز, ہم آپ کو شو میں خوش آمدید کہیں گے. تھینک یو ویری مچ. آپ واقعی ایک رول ماڈل ہیں اور بہت سے لوگوں کے لیے آبویسلی آپ موٹیویشن بھی ہے. یہ بتائیے گا, جب اس طرح سے انسیڈنٹس ہوتے ہیں کسی کے ساتھ بھی, تو انسان بالکل ہمت ہار جاتا ہے, امید کی کوئی کرن باقی نہیں رہتی, ایسے میں اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کرنا آپ نے کیسے وہ کیا؟ تھینک یو ویری مچ فرسٹ آف آل فار کالنگ می آن یور شو آن پبلک ٹی وی. آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو. دیکھیں, ہر انسان کی لائف میں کوئی نہ کوئی ایک حادثہ ضرور پیش آتا ہے, وہ اس کی شیپ ڈفرینٹ ہوتی ہے. Exactly. لیکن اس مومنٹ پہ آپ کو اپنی ول پاور, ڈٹرمنیشن اور ہمت کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. وہ ایک رائٹ ٹائم ہوتا ہے اپنی کوالٹیز کو, اپنی ول پاور کو ٹیسٹ کرنے کا. تو میرے ساتھ بھی جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو اس وقت میں نے سوچا کہ اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, ناؤ واٹ ٹو ڈو. تو اس ٹائم پہ دیر آر سرٹن فیکٹرز لائک میرے فادر تھے, میری فیملی تھی, دیٹ سپورٹڈ می اے لاٹ, میرے دوست تھے. لیکن آفٹر آل ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ نے خود یہ ڈیسیجن لینا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ یہ ڈسیبلٹی ہو چکی ہے, یہ پرابلم فیس آپ نے کر لیا, تو ناؤ یو ہیو ٹو ایکسیپٹ اٹ. ایکسیپٹیبلٹی از ویری امپورٹنٹ. اگر آپ ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے اس سچویشن کو, دین یو ول ناٹ بی ایبل ٹو مینیج اٹ. تو میں نے بھی یہ کیا, اور اس کے بعد میں نے اس کو ایکسیپٹ کیا ان اے ویری پازیٹیو مینر. شہباز, آپ نے صرف ایکسیپٹ ہی نہیں کیا بلکہ آپ دوسروں کے لیے رول ماڈل بن گئے. ایک تو یہ نا اپنا ڈپریشن ختم کرنا, دوسرا یہ کہ دوسروں کو موٹیویٹ کرنا. تو اب اس کے بارے میں بھی بتائیے, اپنے کام کے بارے میں بھی, اور وہ کیسے آیا؟ ایگزیکٹلی. اس کے بعد میں نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کی. I did my MS, got the gold medal being first visually impaired. پھر I never stopped. پھر I challenged myself on international level. میں امریکہ سے سرٹیفکیشنز بھی کی. میں نے سوشل انٹرپرینورشپ میں آکسفورڈ سے کی. پھر اسی طرح کوچنگ اینڈ مینٹورنگ میں بھی کی آکسفورڈ یونیورسٹی سے. میں پبلک اسپیکنگ چیمپئن ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل کا بن گیا پاکستان میں, سمٹ میں جب ہوئی تھی پہلی دفعہ. پھر آئی آلسو وان دی یہ ایوارڈ میں نے جیتا لاسٹ ایئر, پریزیڈنٹ آف پاکستان امتیازی سند جیتی. تو بیسیکلی سفر رکا نہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے اپنی فلنتھراپسٹ ایکٹیویٹیز کو بھی جاری رکھا.
میں نے سوچا کہ یار یہ تو میں نے اپنے لیے کیا, لوگوں کو کچھ نہیں دیا. تو دس واز آل دا ویژن بیہائنڈ دیٹ, کیونکہ اللہ نے سائٹ لے لی لیکن مجھے ویژن عطا کر دیا. لوگوں کو کیا کہیں گے جو ڈی موٹیویٹڈ ہیں, ان کو کیا پیغام دیں گے, کس طرح سے آپ مطلب ایک وہ کریں گے؟ دیکھیں جو لوگ اس طرح کی جو سچویشن کو فیس کرتے ہیں اور اس طرح کے پرابلم کو یا ڈسیبلٹی کو, میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ یو آر ناٹ ڈسیبلڈ, یو آر ڈفرینٹلی ایبل. اب آپ کے پاس ایک ڈفرینٹ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا ہے کہ ٹیسٹ کے لیے. دیکھیں کلاس میں فرسٹ جو بچہ آتا ہے اس کو آپ کیسے چنتے ہیں؟ اس کو آپ ایسے چنتے ہیں کہ اس کو کوئی ٹیسٹ میں گزارتے ہیں, آزمائش سے گزارتے ہیں. تو اس کا مطلب نہیں ہوتا کہ یو آر لائک ہز, آپ کوئی ایک اس کے اللہ کے نزدیک کوئی برے بندے ہیں, ناٹ ایٹ آل. میرے نزدیک اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ڈفرینٹ کوالٹیز دی ہیں. آپ کے اندر یہ کوالٹیز موجود ہوتی ہیں. آپ کو سیلف ایکسپلوریشن کی ضرورت ہوتی ہے, آپ کو اپنے آپ کو موٹیویٹڈ ہونے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ نے فوکس یہ کرنا ہوتا ہے کہ جب آپ سچویشن اس طرح کی فیس کریں تو یو ہیو ٹو لک بیونڈ دا سائٹ. جب اللہ تعالیٰ آپ سے کوئی ایک چیز لے لیتا ہے تو اس کے بدلے بہت کچھ عطا کرتا ہے. جس طرح سے آپ نے کہا کہ پھر آپ کے پاس اور مطلب ایک ویژن آ گیا, تو ایک بڑی زبردست چیز ہے. ہرمیت آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں گے؟ جی شفیع, جس طرح آپ کی جو زندگی ہے جس میں اس میں بدلاؤ آیا, ظاہری بات ہے بہت تکلیف دہ مرحلے سے آپ گزرے ہیں. ایک الگ لائف تھی, ایک الگ لائف میں آپ داخل ہوئے. لیکن اگر آج ہم دیکھیں تو میرا بھی کئی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے واسطہ پڑتا ہے, وہ کبھی یہاں آتے ہیں تو کبھی ہمیں وہاں پہ مختلف یونیورسٹی میں جانا پڑتا ہے. تو وہاں پہ ایک چیز ہم نے دیکھی کہ جو آج کے بچے ہیں یا آج کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو نئی نسلیں ہیں, ان کو بڑی برائی چیز مل جائے تو بڑی بات ہے. وہ محنت پہ بڑے کم ہی بلیو کرتے ہیں. ان کو اگر آپ موٹیویشنل اسپیچ بھی دے دیں, دیگر باتیں بھی کر دیں, لیکن ان کو یہ ہے کہ بھئی محنت نہیں کرنی ہے بلکہ بس یہ کام ہو جائے. اس پر کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیں ان کے لیے تو بیسیکلی میں یوتھ امپاورمنٹ پہ بھی کام کرتا ہوں, یونیورسٹیز میں جا کے لیکچرز جب میں دیتا ہوں, تو بیسیکلی یوتھ کے لیے میں فوکس یہ کرتا ہوں کہ ان کو سب سے پہلے آپ نے ایک موٹیویشن, آپ نے ان کو ایک کانفیڈنس لیول دینا ہے کہ آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ موجود ہے. آپ نے پھر ان کو انالوجی دینی ہے, کمپیریٹیولی بتانا ہے کہ باقی دنیا کیا کام کر رہی ہے, باقی دنیا کی یوتھ کیا کام کر رہی ہے. اس طریقے سے جب ان کو آپ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ بھائی آپ اپنے ٹیلنٹ کو ضائع کر رہے ہیں, بیسیکلی آپ اپنے ٹیلنٹ کو ضائع کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں اگر ہم اگزامپل لیں اولمپکس کی, تو ارشد ندیم صاحب تھے, ہی واز اے ینگ گائے, انہوں نے اپنے ٹیلنٹ کو ضائع نہیں ہونے دیا. تو یہ وی ہیو گاٹ سچ اے بگ موٹیویشن. اسی طرح عرفہ کریم تھی, وی ور ہیونگ سو مچ ہمارے پاس ٹیلنٹ کی تو کمی نہیں ہے. دا پوائنٹ از کہ یوتھ کو اب یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں اپنے یوتھ کو کیسے گائیڈ کرنا ہے, ان کو ایک پازیٹیو سائڈ پہ لے کے جانا ہے, ان کو یہ بتانا ہے کہ دس از یور فیوچر. آپ نے ان کو ایک فیوچر کی چیز پہلے دکھانی ہے تاکہ ان کو یقین ہو کہ جس ڈائریکشن میں ہم جا رہے ہیں دیٹ از رائٹ. آج کل کے بچے بالکل شارٹ کٹس کے لیے وہ کرتے ہیں کہ ایک دن میں ان کو سکسیس مل جائے. سکسیس کے لیے سٹیپس چاہیے, اور سٹیپ جو پہلا سٹیپ ہے سکسیس کا وہ فیلئر ہے, یاد رکھیے گا یوتھ. تو آئی تھنک دس از دا. آپ اگلے فیوچر میں جا کے آپ نے بتایا کہ آپ اولمپکس کے لیے جو لوگ تھوڑی سی کوئی نہ کوئی ان کی ڈسیبلٹی ہے اس کو ٹریننگ کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے ٹریننگ سینٹر بنانا چاہ رہے ہیں, ذرا اس کے بارے میں بھی بتائیں. بیسیکلی میرا ایک انیشیٹو ہے, میرا ڈریم پروجیکٹ تھا, اور اس کا نام ہے اسکول آف موٹیویشن. اس میں کیا کرنے جا رہا ہوں کہ دس ول بی اے پلیٹ فارم ویئر دا پیپل ول کم اینڈ ٹرانسفارم دیئر لائفس. اور یہ صرف وہ نہیں ہے کہ اسپیسیفک ہوگا کچھ لوگوں کے لیے, ناٹ ایٹ آل. اس کے اندر ہم موٹیویشن ٹریننگز دیں گے, اس میں کارپوریٹ ٹریننگز بھی ہوں گی, اس میں CSR کے پروجیکٹس بھی ہوں گے جو میں کر رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو میرا اس میں یونیک پوائنٹ تھا, یونیک ڈریم تھا, وہ تھا جو میں دیکھ رہا تھا اولمپکس ٹریننگ ونگ ہوگا, جو بیسیکلی 10 بچوں کو اٹھائے گا, ان کو 15 ایئر لیس سے, اور ان کو بیسیکلی سپورٹ کرے گا کہ آپ بھی یو ہیو گاٹ دا ٹیلنٹ اور یو کین ڈو ایوری تھنگ. بیکاز ارشد ندیم کی ایگزامپل ہمارے میں نے آپ کو پہلے دی, اس طرح طلحہ تھے جو ویٹ لفٹر تھے, اس طرح دیر آر سو مینی ٹیلنٹز اراؤنڈ. ان کو ہم گروم کریں گے, ان کو ٹرین کروائیں گے, ان کو انٹرنیشنل باڈی سے وہ کنیکٹ کروائیں گے, تاکہ ہمارا پاکستان کا ایک امیج ورلڈ لیول پہ ایک سافٹ امیج کریٹ ہو. کیونکہ بالکل ٹھیک, بہت زبردست. سوری ٹو کٹ یو, ایک چیز میں بتانا اس میں چاہ رہا تھا کہ جس طرح آپ دیکھیں, آپ 15 پلیئر 20 پلیئر آپ ٹرین کرتے ہیں ایک گولڈ میڈل کے لیے, تو why not to train 10 different players for 10 different sports for 10 gold medal. So sorry, this is what my point. بس لاسٹ ہمارے پاس 2 منٹس ہیں, ہم آپ سے ایک میسج لینا چاہیں گے. obviously جب آپ کے ساتھ یہ حادثہ رونما ہوا
ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے, لیکن وہ پہلا اسٹیپ کیا تھا آپ نے ایکسیپٹ کرنے کے بعد کہ اب میں نے یہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے. اور ایسے لوگ ہم آج کل کے ینگسٹرس میں دیکھیں بہت زیادہ ڈپریس رہتے ہیں اپنے سراؤنڈنگس کو, کیونکہ گھر کا ماحول ایسا ہوتا ہے, کئیوں کے ٹارگیٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں بٹ ان کو وہاں تک پہنچنے میں ٹائم لگتا ہے. جب آپ بہت زیادہ مطلب دل چھوڑ بیٹھیں اس میں پھر آپ کو سب سے پہلا ایسپیکٹ, سب سے پہلی فیکٹر کیا مائنڈ میں رکھنا چاہیے جو آپ کو انرجائز کرے تھوڑا؟ سب سے پہلی چیز جب میں بلائنڈ ہوا تھا تو میں نے اپنی سب سے جو امپورٹنٹ چیز تھی کہ آئی فوکس آن مائی اسٹرینتھ, اپنی اسٹرینتھ پہ میں نے فوکس کیا, اپنی اچیومنٹس پہ جو میں نے آلریڈی کی تھیں اس پہ فوکس کیا, اپنے انٹرسٹ پہ فوکس کیا. میں نے نیگیٹیوٹی کو اپنی لائف سے 0 سے ملٹیپلائی کر کے اس کو ختم کر دیا. میں نے کہا میری لائف میں اب پازیٹیوٹی ہے. اس سے مجھے یہ فائدہ ہوا کہ مجھے اپنے گول ڈیفائن کرنے میں مجھے بڑی ہیلپ ملی. میں نے اپنے گولز کو ڈیفائن کیا. میں نے کہا اب جو وٹ ایور از ہیپنڈ, بیکاز وہ ایک مشہور کہاوت ہے نا, اٹ از یوزلیس ٹو کرائی اوور اسپلڈ ملک. تو آپ جو چیز ہو جاتی ہے forget about it, move ahead, this is the moment, آگے کو بڑھنا چاہیے, never give up. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ شہباز, آپ نے ہمیں شو میں جوائن کیا. ناظرین اسی کے ساتھ کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.